اور فیشن کے لیے تو کوئی سا بھی موسم چلے گا. سردی کی شدت بڑھتے ہی صنف نازک کو چاہیے ہر سوٹ کے ساتھ میچنگ شال. کسی نے نفیس پشمینہ کا انتخاب کیا اور کسی کے من کو بھائی گہرے شوخ رنگوں کی چادریں. شالز کی اقسام اور خواتین کی چوائس بتا رہی ہیں لاہور سے مروہ انصر چودھری. نفیس کڑھائی سے مزین پشمینہ ہو, پٹیالہ ٹانکا, انڈین کاندھا, پیپر میشی یا مہنگی ترین ملتانی قلمکار اور پشاوری شاہتوش, سردی کی شدت بڑھتے ہی شاپنگ میں بنی شالز خواتین کی پہلی ترجیح. پشمینہ کی شال لی ہے اور اس کا کلر اسکن ہے اور اس لیے یہ کہ ہر سوٹ کے ساتھ چل جائے گی. ہم لوگ ان کو فینسی ڈریسز پہ بھی ویئر کر سکتے ہیں تو بہت اچھا لگتا ہے کہ ہم لوگ سردی میں شال ویئر کریں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ خواتین کی جو خوبصورتی ہے وہ بھی ابھر کے سامنے آتی ہے. خواتین کی چادروں کے لیے تگ و دو سے شالز فروخت کرنے والے بھی ہیں خوب خوش. پیپر میشی, قلم کار, گلاب کار, یہ تو ذرا مہنگی رینج میں آ جاتی ہیں. یہ پشمینے کی کوالٹیز ہوتی ہیں. نارمل جو ہے نا وہ 1500 سے شروع ہوتی ہے. پہلے تو یہ تھا نا کہ ذرا سردی کم تھی, اب جیسے سردی بڑھی ہے تو گاہک رجحان بھی زیادہ ہو گیا. سوٹ فینسی ہو یا روزمرہ استعمال کا, سبھی کو چاہیے کچھ عمدہ اور کچھ ہٹ کے. فیشن کے بدلتے ٹرینڈز کے ساتھ ہی شالز اور چادروں کے ڈیزائن میں بھی تبدیلی واقع ہوئی. کیمرامین شہباز بھٹی کے ساتھ مروان سر چودھری, دنیا نیوز, لاہور.